Hey guys, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Welcome back to my YouTube channel. I hope उम्मीद करता हूँ आप हज़रत खैर व आफ़ियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ क़ुरबानी के ताल्लुक़ से। जैसा कि आप जानते हैं कि क़ुरबानी के दिन नज़दीक हैं, तो हम कुरान के ताल्लुक़ से जानेंगे कि कुरान सूरह, आप टाइटल देखिए, सूरह अल कौसर। आज हम इसके ताल्लुक़ से जानेंगे और क़ुरबानी की फ़जीलत क्या है। इंसान क़ुरबानी तो करता है, लेकिन उसकी फ़जीलत क्या है और उसका मफ़हूम क्या है और क़ुरबानी क्यों की जाती है। आज सारा सब कुछ हम इस वीडियो से जानेंगे। वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया है कि इन्ना आतैनाकल कौसर, ए महबूब अलैहिस्सलाम, हमने आपको खैर कसीर अता फ़रमा दी। फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी करें। इन्ना शानिअक हुवल अबतर, बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान है। अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हज़रत सैयदा खतीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा के बतन अतहर से 6 औलादें अता फ़रमाई। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं हज़रत खतीजा से और 2 बेटे थे। अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत कामिला की हुज़ूर के दोनों बेटे विसाल फरमा गए। आपके जब दूसरे साहिबजादे का विसाल हुआ तो कुरैश मक्का कुफ़ार, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ माज़अल्लाह अपने बुग़्ज़ और अदावत का बड़ा खुल के इज़हार किया। कल तक ये लोग सादिक और अमीन कह रहे थे, और आज जब इनको दावत दीन दी है तो इनकी दावतें बाहर आने लगी हैं। इनकी चूँकि अदावत थी, बुग़्ज़ था, तो हुज़ूर के दूसरे साहिबजादे जब विसाल फरमा गए तो कहने लगे कि माज़अल्लाह अब तो ये अबतर हो गए, बेटा ही कोई नहीं। जब तक ये ज़ाहिरी तौर पर मौजूद हैं बात बनेगी, और जब ये चले जाएंगे तो कौन होगा इनका मिशन चलाने वाला, कौन होगा इनका ज़िक्र करने वाला। बस माज़अल्लाह खुशियाँ मनाने लगे, बगले बजाने लगे। ये कुफ़ार मक्का का तरीक़ा है, कुरैश मक्का का, मुशरिकीन का तरीक़ा है। मुसलमान का ये तरीक़ा नहीं कि वो अपने मुखालिफ को मुसीबत में देख के तो खुशी का इज़हार करे। ये मुसलमान का तरीक़ा नहीं। जिस शख्स के साथ हमारा किसी वजह से इख्तलाफ राय हो जाता है, वो माज़अल्लाह किसी मुश्किल में गिरफ़्तार हो जाए तो हम बड़ा इज़हार मुसर्रत करते। देखा ना अब जो हो, मैं तो पहले ही कह रहा था, ओ हमें तो हमारे बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए। क्यों? सजना भी तो मर जाना है, ओढ़खते दिन आया मुहम्मद, और कड़ी न डुब जाना है। अपना रवैया कभी भी इतना सख्त ना करें, लहजे में इतनी तलखी ना लाएं कि सामने वाले पे मुसीबत आ रही है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम किसी की मुसीबत को देख के खुशी का इजहार करोगे ना, उसे अल्लाह निजात दे देगा, तुम्हें मुसीबत में मुब्तला कर देगा। कभी भी इजहार ना करें, कभी भी किसी भी मौके पर किसी को मुश्किल में देखकर इस तरह का रवैया इख्तियार ना करें। बहुत सारे लोग बगले बजाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं, देखा ना फलाना उलझ गया। ये तो तरीक़ा मुशरिकीन मक्का का है, कुफ़ार का तरीक़ा है ये। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे का विसाल हो गया तो कहने लगे देखा ना, हम ना कहते थे अब कौन जिक्र करेगा, अब कौन नाम लेगा। जब उन्होंने ये लफ्ज़ कहे तो मेरे अल्लाह ने कुरान मजीद नाजिल फरमाया, इतनी हसीन अंदाज में, इतनी सोहनी सूरत, फरमाया इन्ना आतैनाकल कौसर, महबूब हमने आपको खैर कसीर अता फरमा दी है। ये कौसर से क्या मुराद है? एक तो कौसर से मुराद है वो जामे कौसर, वो जन्नत की नहर जिसकी तैयारी कस्तूरी से की गई, सोने जवाहरात से जिसको सजाया संवारा गया, जिसके पास प्याले इस तरह पड़े होंगे, इतने प्याले होंगे जिस तरह आसमान पे तारे चमकते हैं, और प्यासी उम्मत जाएगी तो हुजूर जाम भर भर के उन्हें पिलाएंगे। एक तो कौसर से मुराद वो हौज़े कौसर, जामे कौसर, और एक कौसर से मुराद दीन इस्लाम,
मुफस्सिरीन फरमाते हैं कौसर से मुराद कुरान पाक, कौसर से मुराद इस उम्मत को दिए गए वो अहकाम के जो करने में आसान है और अजर उनका ज़्यादा है। कौसर से मुराद नबी पाक के मौजज़ात, इसी कौसर से मुराद रब फरमाते हबीब इन्ना आतैना कल कौसर, जिस तरह की औलाद आपको दी है किसी को नहीं दी। आपकी बेटियां, आपके नवासे, आपके शहजादे, इन्ना आतैना कल कौसर। क्या शान है सैयदा ज़ैनब की, क्या शान है हज़रत रुकैया की, क्या शान है उम्मे कुलसूम की, सैयदा तैयबा ताहिरा उम्मे कुलसूम की, क्या शान है सैयदा फातिमा ज़हरा की, क्या मकाम है मौला अली शेर खुदा, क्या रुतबा है इमाम हसन का, क्या मकाम दिया है अल्लाह ने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन को। एक कौसर से मुराद हुजूर की औलाद। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कौसर से मुराद रब फरमाता है महबूब जिस तरह के सहाबा आपको दिए हैं ना, दुनिया ढूंढेगी भी तो सिद्दीक़ अकबर जैसा नहीं मिलेगा, ज़माना तलाश भी करे तो फारूक आज़म जैसा पा ना सके, हज़रत उस्मान गनी की मिसाल दोबारा ना मिलेगी। और क़यामत तक मैदान भी सजेंगे, जंगें भी होंगी, लेकिन चर्चे और तज़किरे मौला अली शेर खुदा की तलवार के किए जाएंगे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं कौसर का माना है हबीब आपको खैर कसीर अता कर दी, और करेंगे नहीं कर दी, करेंगे नहीं कर दी, दे दी महबूब खैर कसीर, आपको खैर कसीर दे दी। अब आप पता क्या करें, फसल्लि लिरब्बिका, आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ें। इसका शुक्राना ये है कि आप नमाज पढ़ें, वनहर और कुर्बानी करें। अल्लाह ने खैर कसीर दे दी, अब शुक्राने में नमाज पढ़ें और कुर्बानी करें। इन्ना शानिया का हुआ अबतर, आपका दुश्मन जड़ कटा है। अबतर अरबी में उस जानवर को भी कहते हैं जिसकी दुम कटी हुई हो, आपका दुश्मन दुम कटा है। अबू जाल की औलाद मरी तो नहीं थी सारी, बल्कि अबू जाल की औलाद में तो हज़रत इकरमा रदी अल्लाह ताला अन्हो उसके बेटे थे, उन्होंने तो कलमा पढ़ लिया था, हुजूर के ग़ुलाम हो गए थे, पर कभी किसी ने कहा है मैं अबू जाल की औलाद हूँ। यजीद की कुछ सारी औलाद मर तो नहीं गई थी, कभी किसी ने कहा है मैं उसकी औलाद में से हूँ। दुश्मनों की जड़ कटती है, दुश्मनों की। उन्होंने तो कहा था कि इनकी औलाद कोई नहीं, इनका जिक्र कैसे होगा। दुनिया के किसी कोने में भी चले जाओ, हर जगह तुम्हें सैयद मिलेंगे, सादात मिलेंगे। और जहाँ तक जिक्र की बात है, वरफ़अना अल्लाह का जिक्र, अल्लाह फरमाते हैं हबीब हमने आपकी खातर आपके जिक्र को बुलंदियाँ अता फरमा दी। हर घर गली, हर नगर, हर कोने रसूल पाक का तज़किरा हो रहा है। करना क्या है, फसल्लि लिरब्बिका वनहर, आप नमाज पढ़े और कुर्बानी करें। कुरान पाक की आयत बताती है कि फसल्लि लिरब्बिका वनहर, पहले नमाज है फिर कुर्बानी है, यानी ईद वाले दिन पहले नमाज पढ़ेंगे फिर कुर्बानी करेंगे। ईद से पहले कुर्बानी क्यों नहीं कि अल्लाह ने पहले जिक्र ही नमाज का किया है, कुर्बानी का जिक्र ही बाद में, पहले नमाज फिर कुर्बानी। कुर्बानी शुक्राने में करें। मेरे अजीज़, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना इसीलिए बड़े ज़ौक़ के साथ कुर्बानी का दर्स दिया था। वजह उसकी पता क्या है, इस्लाम कहता है कि अमीर बंदे अकेले अकेले खुशी ना मनाओ, बल्कि गरीबों को शामिल करो खुशियों में। छोटी ईद का मौका आया तो फितराना रख दिया साथ, करो ना खुशी तो खिलाओ गरीबों को भी, दो उनको भी। हमारे यहाँ तो फितराना नहीं, ज़कात भी अक्सर लोग रमज़ान में ही देते हैं, इसको भी साथ शामिल कर लिया गया। आपके यहाँ घर में बेटा पैदा हुआ तो कहा अकीका कर लो, रिश्तेदारों को खिलाओ, दोस्तों को खिलाओ, गरीबों को खिलाओ। अगर आपने निकाह किया तो कहा वलीमा ज़रूर करना, खुशियों में दूसरों को शरीक करो। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया वलीमा ज़रूर करना, चाहे बकरी का बच्चा ही ज़िबा कर लो, वलीमा ज़रूर करो, दोस्तों को लोगों को शामिल करो। बड़ी ईद आ गई तो फरमाया ईद भी पढ़ो और कुर्बानी भी करो, लोगों को अपनी खुशियों में शामिल करो, रिश्तेदारों को भी दो, दोस्तों को भी दो, अपनों को भी दो और गुरबा को भी शामिल करो। हमने पता क्या किया है, आहिस्ता आहिस्ता करके जैसे जैसे दौलत ज़्यादा आई लोगों के पास, उनके खर्चे बढ़ गए, हमारे अखराजात ज़्यादा हो गए, फिर हम बंद होकर रह गए अपने आप में।
غریب بھی اپنی غریبی میں بند ہے، اسے بھی اگر کوئی چیز میسر آتی ہے تو وہ اکیلا قبضہ کرنا چاہتا ہے، معذرت کے ساتھ، ناراض نہیں ہونا، وہ بھی اپنی جگہ بند ہے، بانٹ کے نہیں دیتا۔ اگر غریب بھی تھوڑا تھوڑا بانٹے، دائیں بائیں دیکھے، تو پھر تو میرے رسول پاک کا وہ فرمان بھی بڑا خوبصورت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ گوشت پکاؤ تو شوربہ زیادہ کر لو، چلو پڑوسیوں کو بھی شامل کر لو۔ تو غریب بھی اگر شوربہ زیادہ کر لے تو وہ بھی اس معاملے میں تو آگے۔ امیر نے کیا کیا ہے؟ امیر نے دوستیاں بھی امیروں سے لگا لیں، تعلقات بھی امیروں سے بنا لیے، اینک بھی امیری کی لگا لی، اسے نظر ہی کچھ نہیں آتا۔ آپ صدقات کریں، خیرات کریں، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضور فرماتے ہیں جب تم صدقہ دیتے ہو نا، اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے ہر چیز سے، لیکن جب تم صدقہ دیتے ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے دائیں دست قدرت میں تمہارا صدقہ لیتا ہے۔ اللہ ہاتھوں سے پاک ہے جو اس کی شان کے لائق، اللہ اپنے دست قدرت میں تمہارا صدقہ لے لیتا ہے۔ اور فرمایا جس طرح تم اپنے گھر میں بچڑا پالتے ہو نا، اس طرح رب تمہارے صدقے کو پالتا ہے، تمہارے صدقے کو اللہ پالتا ہے۔ شارحین حدیث کہتے ہیں یہ پلا ہوا صدقہ ملے گا تمہیں قیامت والے دن، اور یہ صدقہ دینے سے آپ طاقتور ہو جائیں گے، غریب کی مدد کرنے سے طاقتور ہو جائیں گے، آپ مضبوط ہو جائیں گے، آپ جرری ہو جائیں گے، دلیر ہو جائیں گے۔ آپ چھپا کے صدقہ کر کے تو دیکھیں، روح طاقتور ہوگی، دل طاقتور ہوگا، سینہ طاقتور ہوگا، آپ کے مزاج میں روشنی آئے گی۔ کسی غریب بہن بھائی کو دے کے تو دیکھیں تو صحیح، جب اس کے آنسو بہتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ ان ایک ایک آنسوؤں کے قطرے میں 1 کروڑ دعا شامل ہے۔ یہ کام کریں تو صحیح، پر ہمیں بھولتا جا رہا ہے۔ گاؤں سے آ کر پڑھنے والے بھول ہی گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا، بھولتا جا رہا ہے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ وصحبہ وبارک وسلم، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں زمین اللہ نے پیدا کی تو زمین ہلنے لگی، اللہ تعالیٰ نے میخیں بنا کے، قلعے بنا کے پہاڑ زمین کے اندر لگائے، پیوست کی۔ فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا کہ شاید سب سے طاقتور مخلوق ہی پہاڑ ہے۔ اللہ نے لوہا پیدا کر دیا، پہاڑوں کو گویا کاٹ کے رکھ دیا۔ فرشتے سمجھنے لگے سب سے زیادہ طاقتور ہی لوہا ہے۔ اللہ نے آگ پیدا کر دی، لوہا بھی پگھلا دیا۔ فرشتے سمجھنے لگے شاید سب سے زیادہ طاقتور آگ ہے، رب نے پانی پیدا کر دیا، آگ بھی بجھا کے رکھ دی۔ فرشتے سمجھنے لگے سب سے طاقتور شاید یہ پانی ہے، رب کریم نے ہوا دکھائی، ہوا نے پانی کا رخ بدل دیا۔ فرشتے بار بار تعجب کر رہے تھے تو رب کریم نے فرمایا کتنا کچھ سوچو گے، میں تمہیں بتا ہی نہ دوں سب سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ یا اللہ بتایا جائے تو فرشتوں کو میرے رب کریم نے فرمایا ان ساری چیزوں سے زیادہ طاقتور تو میرا وہ بندہ ہے جو سیدھے ہاتھ سے صدقہ دیتا ہے اور دوسرے کو پتہ بھی نہیں چلنے دیتا۔ وہ بڑا طاقتور ہے، وہ بڑا مضبوط آدمی ہے۔ وہ عید کی نماز پڑھنے جب نکلو نا، پلٹ کے ذرا لوگوں کے کپڑے ایک دفعہ دیکھ ہی لینا۔ جب عید والے دن صبح آپ نکلا کریں تو ذرا دیکھ ہی لیا کریں کس کس کا رنگ کیا ہے، آپ تھوڑا غور ہی کر لیا کریں۔ لیکن ہم نا اپنی ذاتوں میں اتنے مست اور محو ہو جاتے ہیں، خدا مجھے ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے۔ تھوڑا سا نیچے اتریں، تھوڑا سا لوگوں کا خیال کریں، تھوڑا سا آپ دیکھیں اسی وطن کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی غریبی انہیں پریشان کرتی ہے اور ان کی خودداری انہیں آمادہ کرتی ہے، وہ کشکول طلب بھی نہیں پھیلاتے۔ آپ خود سے تلاش کریں، آپ خود سے ڈھونڈیں، آپ مدد کا ذہن بنائیں، آپ دینے کا ارادہ کریں۔ دیکھیں میرا رب بڑا ہی کریم ہے۔ اور میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ جو سخاوت ہے نا، اس کی جڑیں جنت میں ہیں۔ اس نے سخاوت تھام لی، گویا اس نے تھام لیا وہ درخت جس کی جڑیں جنت میں، اور یہ جو کنجوسی اور بخیلی ہے نا، بخیلی، اس کی جڑیں جہنم میں۔ اس نے اس کو تھام لیا، اس نے دوزخ کو تھام لیا۔ میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نا کھانا کھلانے میں بڑے راضی ہوتے تھے اور حضور ترغیب دیتے تھے کھانا کھلانے کی۔ اگر یہ فکر جو حضور نے بیان کی، یہ فکر ہمارے مزاج کا حصہ بنے
تو دیکھیں کس طرح بات آگے بڑھتی ہے. اصحاب صفہ بیٹھے انہوں نے کھانا کھانا ہے تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے جس کے پاس 2 لوگوں کا کھانا ہے نا وہ 3 کو ساتھ لے جائے, اور جس کے پاس 3 کا کھانا ہے وہ 4 کو ساتھ لے جائے, جس کے پاس 4 کا کھانا ہے وہ 6 کو ساتھ لے جائے. فرمایا 2 کا کھانا ہے تو 3 کو وہ پورا آئے گا. ہمارے ہاں اگر اعداد و شمار اکٹھے کیے جائیں نا تو ہمارے ہاں جتنا کھانا ضائع ہوتا ہے شادی پہ, بیاہ پہ, ولیمے پہ, عقیقے پہ, دعوت پہ, وہ ضائع ہونے والا کھانا اگر جمع کر دیا جائے تو کتنے غریب لوگ ہیں جن بیچاروں کو ہم اچھے کھانے میں شریک کر سکتے ہیں اور وہ بہترین غذا استعمال کر سکتے ہیں. کیوں کہ فرمایا 2 کا 3 کھا لو, 3 کا 4 کھا لو, 4 کا 6 لوگ کھا سکتے ہیں. اس سوچ کو جو سوچ رسول پاک نے عطا فرمائی تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے سارے لوگوں کو کھانا میسر آتا ہے. ہم نے اب کیا کیا ہے, ہم نے دعوتیں بنائی ہیں تو امیروں کی, تحفے دینے ہیں تو دعوتیں بھی امیروں کی ہیں, اور ہمارا اٹھنا بیٹھنا بھی. تو ہر چیز میں ہم نے لیول بدل لیا ہے. میں بار بار گزارش کرتا ہوں کہ واپس لوٹیں, آپ ان جگہوں پہ آئیں جو جگہ ہماری اصل ہے, جو ہمارا بنیادی کام ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ دعوت ملعون ہے, لعنتی ہے, جس میں امیروں کو بلایا جائے اور غریبوں کو نہ بلایا جائے. آپ نے جھڑکی کوئی نہیں دینی. جب کوئی دروازے پہ گوشت لینے آ جائے, کھانا لینے آ جائے, کسی موقع پر کچھ لینے آ جائے تو جھڑکنا نہیں. آپ کا لہجہ ٹھیک ہو. کپڑوں کی دعوت نہ کریں آپ, گاڑیوں کی دعوت نہ کریں, انسانوں سے پیار کریں, اللہ کے بندوں سے محبت کریں. آپ دیکھیں کہ غرباء کے ساتھ جب آپ کا رویہ ٹھیک ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو بڑے بڑے نصیبوں سے, بڑے بڑے رنگوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا. میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ابو جہل نے, ابو لہب نے مطالبہ کیا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں, پر جب بھی آتے ہیں یہاں بلال حبشی بیٹھے ہوتے ہیں, صہیب رومی بیٹھے ہوتے ہیں, یہ غریب لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, تو ہمارے سٹیٹس کے لوگ بیٹھیں گے تو پھر ہم آئیں گے ورنہ نہیں آئیں گے. رب رسول کا فیصلہ کیا آیا, اور میں تم نے بیٹھنا ہے تو بیٹھو, نہیں بیٹھنا تو نہ بیٹھو. بلال یہیں بیٹھے رہیں گے, صہیب یہیں بیٹھے رہیں گے, عمار بن یاسر یہیں بیٹھیں گے, سلمان فارسی یہیں بیٹھیں گے. غرباء اسی مقام پہ رہیں گے, ان کو اٹھایا نہیں جائے. تو آپ یہ عید کا جو موقع ہے, چھوٹی ہو یا بڑی ہو, اس کے بعد جتنے مواقع ہیں اپنے غرباء کو نہ بھولیں. اور آپ کو پتہ ہے رشتہ دار سے صلہ رحمی کریں تو ڈبل ثواب ملتا ہے. اگر رشتہ دار غریب ہو تو ایک غریب کو دینے کا, ایک رشتہ نبھانے کا ڈبل اجر ملتا ہے. ہمارے اپنوں میں, بہن بھائیوں میں چونکہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے ناراضگی ہو جاتی ہے, اور وہ چھوٹی چھوٹی باتیں پھر اختلاف کا سبب بن جاتی ہیں. ان چھوٹی باتوں سے ہم ایک عقیدے کا, نظریے کا کسی جگہ اختلاف ہو تو بات اور ہے, لیکن چھوٹے چھوٹے ویسے مسائل گھروں میں ہو جاتے ہیں تو ہم ان مسائل کی بنیاد پر اتنے دور ہو جاتے ہیں. اتنا وہ بد عقیدہ ہوا, نہ دین چھوڑ گیا, نہ کوئی اور مسئلہ ہوا, لیکن ہم نے اتنی دوریاں کر لیں کہ بہت سارے لوگ ہمارے دسترخوان سے کھا رہے ہیں, بہت سارے لوگ ہیں جو ہماری جیب سے پل رہے ہیں, پر ہمارے اپنے ہم سے دور ہو گئے, ان کو ہم قریب نہیں کرتے. تو بھائی جس سے بھی آپ کا لین دین بڑھے گا کہیں نہ کہیں تو کمزوری ہو ہی جائے گی. اپنوں کو اپنوں سے دور نہ کریں, انہیں دیں, انہیں نوازیں, ان کا خیال کریں. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہتا ہے رزق بھی زیادہ ہو, عمر بھی لمبی ہو, وہ اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. عید کے موقع پہ جن لوگوں کی ہمیں بڑی ضرورت ہوتی ہے نا, ان میں ایک اہم کردار کسائی کا ہے. صرف کسائی کو نہیں جلدی ہوتی, ہمیں بھی جلدی ہوتی ہے کہ تو آ بھی جلدی اور اس کو بنا بھی جلدی. تو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, وہ ہمارا گوشت بھی بنا رہا ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ فون بھی سن رہا ہوتا ہے, کہہ رہا ہوتا ہے 20 منٹ میں آیا, 40 منٹ میں آیا. ایک تو جھوٹ پہ جھوٹ معاذ اللہ تعالیٰ, اور دوسرا اس جلدی میں نقصان کیا ہے, اس جلدی میں نقصان جانور کا ہے. جلدی سے اس کی کھال اتار دیں گے. بہت ساری جگہوں پہ جانور ٹھنڈا ہی نہیں ہوتا ہے پوری طرح, اور فٹافٹ کرتے ہیں لوگ. یہ صرف کسائی کا مسئلہ نہیں ہے, ہمارا بھی مسئلہ ہے, ہمیں بھی جلدی ہے. میرے نبی پاک
علیہ السلام فرماتے ہیں تمہارا رب تمہیں ہر معاملے میں احسان کرنے کا حکم دیتا ہے. فرمایا جانور کو اچھے طریقے سے ذبح کرو، اسے آرام پہنچاؤ، اس کو سلیقے کے ساتھ. ایک شخص نے بکری کے اوپر اپنا پیر رکھا ہوا تھا اور ساتھ ہی چھری تیز کر رہا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تم اسے 2 موتیں دینا چاہتے ہو، 2 دفعہ مارنا چاہتے ہو اس بکری کو، یعنی تم پہلے چھری کو تیز نہیں کر سکتے تھے. اچھے طریقے سے اس کو آپ، اور مہربانی فرمائیں اناڑی لوگ یہ کام نہ کریں، وہ جانوروں کو تکلیف دیتے ہیں، جانور اذیت میں آ جاتے ہیں. بالخصوص میں نے چند مقامات پہ اونٹ کو نہار کرنے والے لوگوں کو دیکھا ہے، انہوں بڑی زیادتی کی، جانور تکلیف میں آتے ہیں، بڑی بڑی دیر تکلیف میں رہتے ہیں. آپ تھوڑا سا، اسلام نے 3 دن رکھے ہیں، پورے 3 دن رکھیں. تو کس لیے رکھے ہیں کہ آپ آرام کے ساتھ، سکون کے ساتھ اپنے جانور کو ذبح کریں. تو جلدی کاہے کی. اللہ تبارک و تعالی جو قربانی کرنے جا رہے ہیں ان کی قبول فرمائے، اور جو رہ گئے اس سال، اللہ اگلے سال انہیں بڑی بڑی توفیق عطا فرمائے.